پارلیمنٹ میں پاس کی گئی حالیہ ترمیمی زرعی بلوں کو واپس لو واپس لو دشمن سرکار مرد آباد مرد آباد نریندر مودی کسان ورودی نریندر مودی کسان ورودی نریندر مودی جموں کشمیر کسان تحریک زندہ باد زندہ باد زندہ باد 300 سے زیادہ جو کسانوں کی تنظیمیں ہیں جو کافی عرصے سے لڑائی لڑ رہے تھے کہ ہمیں کسانوں کو منافع بخش قیمت ملے ان کے پیداوار کو اور جو منڈیاں ہوں وہ زیادہ سے زیادہ 5 کلومیٹر کے دائرے میں منڈیاں قائم کی جائیں ہر کسی جگہ مگر آج ایک بل لائی انہوں نے تین بلیں ایک تو یہ کہ منڈیاں ہی ختم کر دی انہوں نے اس نام پر کہ آڑتی اس میں زیادتی کرتے ہیں مانا کہ منڈیوں میں وہاں دھاندلیاں ہوتی تھی اس کو تو سدھار کرنے کی ضرورت تھی مگر منڈی ختم کرنے کی نہیں اور اس نام پر کیا کیا انہوں نے کارپوریٹروں کو اجازت دے دی منڈی سے باہر خریدنے کی اور اس میں بارگیننگ کسان کے حق میں نہیں رہے گی وہ پیسے والوں کے حق میں رہے گی اور اس لیے ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اگر انہیں ایکٹ لانا مگر کسان کو منیمم سپورٹ پرائس کی گارنٹی دے اور